रहमतुल्लाहि व बरकातहू। होप कि आप सब खैर व आफियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आज की इस वीडियो में मैं आपको सलातो तस्बीह की नमाज के बारे में बताऊंगी। इसका तरीका क्या है और इसकी फजीलत क्या है और इसे शब बारात में क्यों पढ़ा जाता है। तो इस बारे में जानने के लिए पहले तो आपको मेरी वीडियो फुल देखना होगा और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो बिना टाइम को वेस्ट किए चलिए चलते हैं हमारी वीडियो की तरफ। शब बारात की रात हम सारे मुसलमान नमाज़ें पढ़ते हैं, कुरान शरीफ की तिलावत करते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा दरूद पढ़ते हैं। और मैं चाहती हूँ कि ये नमाज मैं भी और आप भी शब बारात के दिन पढ़ें, क्योंकि इसकी बड़ी ही फजीलत है। अगर आप ये नमाज एक बार पढ़ लेंगे ना शब बारात की रात, तो अल्लाह ताला इस नमाज की बरकत से, इसकी फजीलत से आपके सारे गुनाहों को माफ़ फरमा देंगे और आपकी सारी हाजतें पूरी करेंगे। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि सलातुल तस्बीह की नमाज क्या है। पहले तो हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि इस नमाज के ताल्लुक से, यानी सलातुल तस्बीह की नमाज के ताल्लुक से, कि इससे क्या क्या आपकी हाजतें पूरी होती हैं और अल्लाह ताला आपके कौन से गुनाह इस नमाज के ज़रिए, इस नमाज की बरकत से, फजीलत से माफ़ करते हैं। अगर आप इस हदीस को सुनेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपके अंदर एक शौक सा पैदा हो जाएगा कि इस नमाज को पढ़ने के लिए। तो सबसे पहले आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान सुनिए। हुजूर ने अपने चचा अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से फरमाया कि ऐ मेरे चाचा जान, क्या मैं आपको वो नमाज ना बता दूं जिसके पढ़ने से आपके अगले पिछले सारे गुनाह अल्लाह ताला माफ़ फरमा देगा। तो वो कौन कौन से गुनाह माफ़ होंगे, चलिए मैं आपको बताती हूँ ना। पिछले गुनाह और जो गलती से किए होते हैं वो गुनाह। गलती से करने वाले गुनाह वो हैं जो आप जानबूझकर नहीं करते, बस आपसे हो जाते हैं। तो इन सब गुनाहों को अल्लाह ताला उस नमाज के ज़रिए से, उस नमाज की फजीलत से माफ़ फरमा देंगे। जानबूझकर किए हुए गुनाह भी अल्लाह ताला इस नमाज के सदक़े से माफ़ फरमा देंगे। और छुप कर किए हुए गुनाह वो गुनाह हैं जो इंसान जब अकेला रहता है तो उसके साथ शैतान मौजूद होता है। जब वो आपको भड़काता है, तो जैसे कि आजकल की यूथ फ़ोन को मिसयूज़ कर रही है, आप फ़ोन के ज़रिए से बहुत अच्छी चीज़ें भी देख सकते हैं और इसके साथ साथ बहुत बुरी चीज़ें भी देख सकते हैं। इंसान फ़ोन के ज़रिए से बहुत अच्छी अच्छी नॉलेज भी इकट्ठा कर सकता है और एक तरफ सेम इसी तरह वो गंदे वीडियोस, गंदी चीज़ें देख सकता है। इसीलिए अगर कोई देखे या ना देखे, लेकिन अल्लाह ताला हमें हर वक्त देख रहा है। तो इसके लिए अगर आप जैसे कि ये कोई अंधेरे में किए हुए गुनाह या अकेले में किए हुए गुनाह और जानबूझकर किए हुए गुनाह, इन सारे गुनाहों को अल्लाह ताला सलातुल तस्बीह की नमाज के सदक़े माफ़ फरमा देंगे। थोड़े लोग ऐसे होते हैं जो बोल के गुनाह करते हैं और उन्हें उससे कोई फ़र्क भी नहीं करता। और छोटे गुनाह का मतलब ये कि सगीरा गुनाह और बड़े गुनाह यानी कबीरा गुनाह। तो ये तमाम गुनाहों को अल्लाह ताला इस नमाज के सदक़े माफ़ फरमा देंगे। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस नमाज को अपने चचा से तो तोहफ़े में दिया था, यानी अपने चचा को तोहफ़े में दिया था और साथ ही साथ तमाम सहाबी रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम को भी हुज़ूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस नमाज को एक तोहफ़े की तरह दिया था और कहा था कि ऐ मेरे चचा और ऐ मेरे सहाबी, तुम तमाम इस नमाज को पढ़ो। और साथ ही साथ ये कहा है कि इस नमाज के ज़रिए से ये कहा गया है कि अगर आपको इस नमाज को रोज़ाना पढ़ने नहीं होता, यानी आप रोज़ाना नहीं पढ़ सकते, तो कोशिश करें कि रोज़ पढ़ें और रोज़ ना हो सके तो वीक में एक टाइम तो ज़रूर पढ़ लें। अगर वीक में भी नहीं हुआ तो एक मंथ में एक दिन निकालें और उस दिन इस नमाज को अदा करें। अगर आपसे एक मंथ में भी वक़्त नहीं निकल रहा है, तो आप 1 साल में 1 मर्तबा तो इस नमाज़ को ज़रूर पढ़िएगा। अगर आप 1 साल में भी इस नमाज़ को नहीं पढ़ सकते, तो प्लीज़ अपनी पूरी ज़िंदगी, अपनी पूरी लाइफ़ में 1 दफ़ा तो इस नमाज़ को ज़रूर पढ़ें।
اس نماز کی فضیلت کا آپ اس طرح سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے کہا تھا کہ آپ اپنی زندگی میں ایک مرتبہ تو یہ نماز پڑھیے۔ تو آپ بھی کوشش کریں کہ اس نماز کو شامل کریں اور شب برات کے دن خاص کر اس نماز کو ادا کریں، کیونکہ شب برات کے دن ہمارا سب کچھ اللہ تعالیٰ کے پاس نامہ اعمال بھیجا جاتا ہے اور اللہ تعالیٰ ہماری ساری دعاؤں کو قبول فرماتے ہیں۔ تو کوشش کریں کہ آپ کے سارے گناہ اس نماز کے ذریعے معاف ہو جائے۔ تو چلیے چلتے ہیں اور جانتے ہیں کہ نماز کس طرح سے پڑھی جاتی ہے۔ آپ کو اس نماز کا طریقہ بتا دیتی ہوں۔ پہلے تو آپ وضو سے ہونا چاہیے، پاک و صاف جگہ پر ایک پاک صاف مصلی بچھا لیجئے، باوضو ہوئیے اور سب سے پہلے آپ نیت کر لیں۔ نیت دل کے پختہ ارادے کو کہتے ہیں۔ اگر آپ زبان سے بول لیں تو ٹھیک ہے، ورنہ کوئی بات نہیں۔ اور جب نیت کریں تو نگاہ سجدے کی جگہ پر ہونی چاہیے۔ نیت اس طرح کریں، نیت کرتی ہوں میں 4 رکعت نماز نفل صلاۃ التسبیح کی، واسطے اللہ تعالیٰ کے رخ میرا کعبہ شریف کی طرف، اور اللہ اکبر کہہ کر اپنے دونوں ہاتھوں کو سینے پر ہاتھ باندھ لیجئے۔ اور جب آپ یہ پڑھ رہے ہوں گے تو آپ کی نگاہ سجدے کی طرف ہونی چاہیے، یعنی مصلی پر ہونی چاہیے۔ پھر ثنا پڑھیے۔ پڑھنے کے بعد 15 مرتبہ آپ اس تسبیح کو پڑھیے، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ پھر سورہ فاتحہ پڑھیے۔ پھر کوئی ایک سورہ آپ پڑھ لیجئے جو آپ دوسرے نمازوں میں بھی پڑھتے ہیں، اسی طرح الحمد کے بعد وہ سورہ پڑھ لیجئے۔ پھر یہ سورہ کمپلیٹ کرنے کے بعد پھر 10 مرتبہ آپ کو اس تسبیح کو پڑھنا ہوگا، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ 10 مرتبہ پڑھنے کے بعد اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع میں جانا ہے۔ پھر رکوع میں جانے کے بعد 3 مرتبہ سبحان ربی العظیم پڑھیے۔ رکوع کی تسبیح کو کمپلیٹ کرنے کے بعد رکوع میں ٹہر کے ہی، رکوع سے اٹھیے گا نہیں، رکوع میں ٹہر کے ہی 10 مرتبہ پھر اس تسبیح کو پڑھیے، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ پھر رکوع کو کمپلیٹ کر کے سمیع اللہ کہتے ہوئے اٹھیے۔ پھر رکوع سے اٹھ کر سمیع اللہ کہتے ہوئے سمیع اللہ کو کمپلیٹ کرنے کے بعد 10 مرتبہ پھر اسی تسبیح کو پڑھیے۔ پھر 10 مرتبہ اس تسبیح کو کمپلیٹ کرنے کے بعد اللہ اکبر کہتے ہوئے سجدے میں چلے جائیے۔ پھر سجدے میں جانے کے بعد سجدے کی تسبیح کو 3 مرتبہ پڑھیے، سبحان ربی الاعلیٰ سبحان ربی الاعلیٰ سبحان ربی الاعلیٰ۔ تو سجدے کی تسبیح کو کمپلیٹ کرنے کے بعد پھر 10 مرتبہ آپ اسی تسبیح کو پڑھیے، یعنی سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ پھر سجدے میں اس تسبیح کو کمپلیٹ کرنے کے بعد اللہ اکبر کہتے ہوئے اٹھیے، اور پھر بیٹھنے پر آپ 10 مرتبہ پھر اسی تسبیح کو پڑھیے۔ آپ کو دوسرا سجدہ نہیں کرنا، پہلا سجدہ کمپلیٹ ہوا اس کے بعد اٹھیے، اٹھنے کے بعد 10 مرتبہ سیم تسبیح کو پڑھیے، پھر سے اللہ اکبر کہتے ہوئے دوسرے سجدے میں چلے جائیے، سجدے کی تسبیح پڑھیے، یعنی سبحان ربی الاعلیٰ پڑھیے۔ اس کے بعد پھر 10 مرتبہ آپ کو اسی تسبیح کو پڑھنا ہوگا، یعنی سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ پھر 10 مرتبہ پڑھنے کے بعد دوسری رکعت کو کھڑے ہو جائیے۔ تو اس طرح سے ٹوٹل جو آپ یہ تسبیح پڑھتے ہیں، سبحان اللہ کی تسبیح ٹوٹل 75 ٹائمز آنی ہے۔ جیسے آپ نے سٹارٹنگ میں 15 ٹائمز پڑھا تھا ثنا کے بعد، پھر آپ 10 ٹائمز پڑھے سورہ فاتحہ اور جو سورت پڑھتے ہیں سورت کے بعد، پھر آپ رکوع میں گئے، رکوع میں بھی آپ نے 10 مرتبہ پڑھا تھا، اور سمیع اللہ لمن حمدہ کہتے ہوئے اٹھے اور وہاں پر بھی 10 مرتبہ پڑھا تھا۔ پھر آپ
سجدے کے لیے جاتے ہیں، سجدے میں جب آپ جاتے ہیں تب بھی 10 مرتبہ آپ نے پڑھا تھا، جب آپ سجدے سے اللہ اکبر کہتے ہوئے اٹھتے ہیں تب آپ 10 مرتبہ پڑھے تھے، اور پھر جب آپ دوسرے سجدے میں جاتے ہیں تب آپ نے سجدے کی تسبیح کو کمپلیٹ کی، پھر آپ نے 10 مرتبہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اس کو 10 مرتبہ پڑھا، تو اس کو ٹوٹل کرنے سے کتنا ہوگا؟ 75 ٹائمز ہوگا۔ تو اسی پروسیجر سے سیم اسی طرح سے آپ ان 4 رکعتوں کو کمپلیٹ کیجیے، اور جب 4 رکعت کمپلیٹ ہو جاتے ہیں تو مصلی پر ہی بیٹھیے اور اللہ تعالیٰ سے اپنی جو بھی جائز حاجات ہیں اللہ تعالیٰ سے دعا کیجیے، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ میاں آپ کی ساری دعاؤں کو قبول فرمائیں گے۔ اگر میری ویڈیو تھوڑی سی بھی آپ کو اچھی لگی ہو تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، ویڈیو کو آگے شیئر کریں اور مجھے بھی اپنے دعاؤں میں شامل کیجیے گا۔ پھر ملتے ہیں ایک اور اچھی ویڈیو کے ساتھ۔